بسم الله الرحمن الرحيم وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلله فلا هادي له ونشهد الله الى فضل الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل كريم فأصدق وأكن من الصالحين ناجرين الكرام ہماری سیریز کے يعني نشان منزل کہ یہ چوتھا موضوع ہے جو آپ کے سامنے میں بیان کرنے جا رہا ہوں وہ ہے انسان کا خود کا کیا ہوا نیک اعمال ہی انسان کو فائدہ پہنچاتی ان کے برعکس لوگوں نے جو عیسال ثواب کا نام دیا اور عیصال ثواب کے مفہوم میں یہ ساری بیداط و خرافات انجام دیے جاتے ہیں یہ کہاں تک صحیح ہے قرآن کی روح سے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ان چیزوں کو آج ہم مدلل طریقے سے انشاءاللہ دیکھیں گے ایسال اس کا معنی ہوتا ہے پہنچانے کے معنی میں ہوتا ہے اوسلا یوسل ایسال جو باب افعال کا مصدر ہے جس کا معنی ہوتا ہے پہنچانا کوئی جیسے مثال کے طور پر اوسل تو مکان علا مکان اوم بس روتا اے اومل بس روتے یعنی میں نے فلا کو بسرا سے کوفا تک پہنچایا تو یہ عصال پہنچانے کے معنی میں ہوتا شریع اعتبار سے جس کا معنی کیا یعنی جزا کی صورت میں بدلہ کی صورت میں انسان کے انسان تک جو اعمال پہنچایا جائے جس سے انسان کو فائدہ ہو یہ ہوتا ایسال ثواب اور یہ صحابہ صوبہ جو لوٹنا کے معنی میں آتا یعنی جزا کی صورت میں انسان کا جو اعمال انسان کی طرف لوٹے نیک اعمال جو جزا کی صورت میں بدل کی صورت میں انسان کی طرف لوٹے اس کو بولتے ثواب جو صاب یا صوب سے بنا ہے ثواب ہے اب جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ انسان کے مرنے کے بعد چالیسواں ہو تجا ہو قرآن خانی ہو قبروں پر آزان ہو یہ ساری بدات اور خرافات جن کا تعلق شریعت متاثرہ سے نہیں کیوں ان کا جواب خود قرآن دے گا اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے گی کہ یہ چیز کہاں تک صحیح ہے اور کہاں تک ان کا تعلق شریعت اسلام سے ہے ان کا جواب سب سے پہلے ہم قرآن سے لیں گے کیا واقعی میت کو اے چیز قرآن خانی کے ذریعے تیجا کے ذریعے وا کے ذریعے قبروں پر آزان دے کر یہ سارے وسائل اور ذرائع تیار کر کے میتوں تک ثواب پہنچایا جا سکتا یا نہیں ان کا جواب سنیے قرآن سے سورہ منافقون نو دس گیارہ نمبر میں اللہ رب العالمین یا شاطر لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى جل كريب فأصدك وأكن من الصالحين أي مانوال ثم أبني أبكو نہ کرو يعني مال أولادك پڑ کر اسی میں مگن رہے مگن رہ کر اللہ رب العالمین کی عبادت سے گافل ہو جائے اللہ رب العالمین کو بھول بیٹھے اللہ رب العالمین کو بھول جائے تو یہاں پہ اللہ رب العالمین انسانوں کو یاد دلاتے ہوئے فرماتے جو ایسا کریں گا وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا مزید یہاں پہ یہ بات بھی بتائی جا رہی ہے تم خرچہ کرو ان مالوں میں سے ان روزیوں میں سے جو روزی ہم نے تمہیں دے رکھی کب خرچہ کرنا ان کا طریقہ بھی ہمیں بتائے وَعَنْفِقُوا مِمَّا رَزَخْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَعْتِعَحَدَكُمْ الْمَوْتِ اس سے پہلے کی موت آجائے موت سے پہلے پہلے ہی اللہ رب العالمین نے جو روزی ہمیں مہیا کر رکھی ہے جو روزی دے رکھی ہے ان روزی میں سے ہم اللہ رب العالمین کے راستہ میں خرچہ صدقہ و خیرات کریں کیوں؟ جب موت آجائے گی تو انسان کو ایک لمحہ ایک منٹ کبھی وقت نہیں دیا جا جائے گا کیوں لیکن انسان عارضو کرے گا خواہش کرے گا جب موت کے گھاٹ پہ اتار دیا جائے گا تو انسان کہے گا فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى جَلِمْ كَرِيبِ فَأَصَدَّقَوَاكُمَنَا صَالِحِينَ اَلَّا رَبُّ الْعَالَمِينَ تِي میری موت کی تاخیر تو کر دے یعنی مجھے تاخیر میں موت دے اے میرے رب لولا اخرتنی الاجلن قریب کچھ وقت کے لئے اگر مولت دے دیتے وقت دے دیتے موت تاخیر سے آتی تو کیا ہوتا میں کیا کرتا اس لمحہ میں اس وقتوں میں میں کیا کرتا میت کہے گا کیا کہے گا رب لولا اخرتنی الاجلن قریب فا اصدقا وا اکم من صالحین اس لمحہ میں اس وقتوں میں میں اللہ رب العالمین تیرے راستے میں صدقہ و خیرات کرو اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤ یہ آیت کریمہ ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ اگر ان بیچاروں کو ان میتوں کو یہ بات معلوم رہتی کہ میرے مرنے کے بعد قبروں پر آزان کے ذریعے سے ان کے بعد قرآن خانی کے ذریعے سے یہ سارے پارسل وغیرہ وغیرہ کر کے مجھے سواب پہنچایا جا سکتا اور میرے عذاب کو ٹالا جا سکتا تو یہ میت یہ بات اپنی زبان سے ادا نہیں کرتا فَيَخُولَ رَبِّي لَوْ لَا أَخْرْتَنِي إِلَىٰ عَجَلٍ قَرِيب فَأَصَدَّكَ وَاكُم مِّنَ تو میت کا یہ بات کہنا یہ بتاتی ہے کہ میت کو ثواب نہیں پہنچا جا سکتا میت تک نیکیوں کا پارسل نہیں کیا جا سکتا قرآن خانی کے ذریعے سے قبروں پر آزان کے ذریعے سے ان کے علاوہ جو دیگر بدات و خرافات ہیں چالیسوہ کے ذریعے سے تیزا کے ذریعے سے ان سارے وسائل اور ذرائع اختیار کر کے میتوں تک ثواب نہیں پہنچایا جا سکتا ان کے بعد بھی اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ ان سارے عقائد کو اور ان سارے وسائل اور ذرائع اختیار کر کے میتوں تک ثواب پہنچایا جا سکتا تو گویا کہ یہ قرآن آیت کو ممکن اور مزید ایک قرآن آیت اور رکھ دیتا ہوں جس سے بات اور

تو کہا تھا اے اللہ رب العالمین اے میرے پروردگار عالم تو مجھے دوبارہ لوٹا دے قال رب برجعون لعلی کیوں لعلی آمل صالحن فی ما ترکتو جو کچھ میں چھوڑ کے آیا ان چیزوں میں سے میں تیرے راستے میں صدقہ و خیرات کروں نیک آمال کروں تو اللہ رب العالمین اس بات کو قبول نہیں کرے گا اور ان کی رد کرتے ہوئے ان باتوں کی تردید کرتے ہوئے اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر فرماتا کہ اللہ انہا کلمتن ہوا قائلوہا ومن ورائیہم برزخن الہ یومی یہ ہرگز نہیں ایک بات ہے انہا کلمتن یقیناً ایک بات ہے جو یہ کہہ رہا ہے کیا ہے بلکہ ان کے پیچھے ایک برزخ ہے ہیں پردہ یعنی قیامت ہے قیامت کے دن ہی انسان کو دوبارہ اٹھایا جائے گا اور دوبارہ زندہ کیا جائے گا اس سے پہلے انسان کو بھیجا نہیں جا سکتا انسان کے مرنے کے بعد اللہ رب العالمین قیامت تک نہیں بھیجے گا یہ آیت کریمہ ہمیں یہ بات بتاتی ان کے بعد بھی اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ تیزہ کے ذریعے سے چالیسواں کے ذریعے سے قرآن خانی کے ذریعے سے یہ سارے یہ وسائل اور ذرائع تیار کر کے میتوں تک ثوابوں کا نیکیوں کا پارسل کیا جا سکتا تو گویا کہ یہ آیت قرآنیہ کا بھی وہ ممکن ہے اور جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پہنچایا جا سکتا ثواب اور ایک دلیل رکھ دیتا ہوں جو لقمان سورہ نمبر اکتیس آیت نمبر 33 میں اللہ رب العالمین ارشاد اللہ علی ولدي یہ آیت کریمہ یہ ہے کہ کوئی یعنی باپ بیٹی کو فائدہ نہیں پہنچایا پہنچا سکتا نہ ہی بیٹا باپ کو فائدہ پہنچا سکتا اور نہ ہی باپ بیٹے کو فائدہ پہنچا سکتا آیت بھی اس بات کے پاس دلیل ہے کہ انسان اگر کچھ آمال کرے یعنی میں کچھ کروں اور میرے باپ کو جزا دیا جائے ایسا نہیں ہو سکتا یا میرا باپ کوئی عمل کرے اور مجھے جزا دیا جائے ایسا نہیں ہو سکتا کیوں اس وجہ سے کہ انسان جو خود آمال کرے گا اسی کا جزا دیا جائے گا دلیل اس درے Nafsi, انسان جو نیک امال کرے گا اسی اسی کا جزا اسی کو دیا جائے گا نیک بدلہ اسی کو دیا جائے گا میں کروں اور کسی دوسرے کو دیا جائے ایسا نہیں ہو سکتا ومن اساء صاف اگر کوئی اور جو برا حمال کرے برا امال کا بدلہ اسی کو دیا جائے کیوں وجہ یہ وما رب کا بے ذلہ اسی وجہ سے کہ تیرا رب تیرا پروردگار عالم اپنے بندوں کے ساتھ ظلم کرنے والا زیادہ ظلم کرنے والا نہیں یہ حدیث یہ آیت قرآنی بھی ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ میں جو آمال کروں گا وہی وہ اسی کا بدلہ اور اسی کا جزا مدے دیا جائے گا اور اگر کوئی دوسرا انسان عمل کرے تو اس کا بدل اس کو مجھے نہیں ملے گا بلکہ جو عمل کرے گا اسی کو اس کا بدلہ دیا جائے گا مزید اور ایک قرآنی آیت میں پڑھ دیتا ہوں یہ ساری آیت قرآنی اس بات سے متصادم ہے جو ٹکراتی ہے جن لوگوں کا عقیدہ اور جن لوگوں کا ایمانی اس بات پر ہے کہ انسان کے کی مرنے کے بعد بھی سوا پہنچایا جا سکتا اور یہ سارے وسائل اور ذرائع اختیار کر کے انسانوں تک میتوں تک سوا پہنچایا جا سکتا تو گویا کہ اگر کسی کے اندر یہ عقیدہ کوئی یہ عقیدہ رکھے تو گویا کہ یہ سارے قرآنی آیت کا منکر ہے اور یہ ساری آیت کریمہ اس باتوں سے متصادم ہے ٹکراتی ہے اور ایک آیت رکھ دیتا ہوں جو سورہ ابس کے اندر اللہ رب اللہ یوم یا میناخی وم ہی ونی لیک موم جن شانے اسی دن کو یاد کرے یومرخی وم ہی وبی جس دن باپ بیٹے سے بھاگے گا ماں بیٹے سے بھاگے گی وبی اگر کوئی انسان اپنے باپ کے پاس جائے یہ سوچتے ہوئے کہ میرے باپ کے پاس اگر میں پہنچوں گا تو مجھے سواب مل جائے گا مجھے نیکی دے دی جائے گی کیوں اس وجہ سے کہ میں نے اپنے باپ کے بہت دیکھ داری اور نگہ نگہ دار نگے بانی کیا کرتا تھا میری باپ میری باپ باتوں کو کاٹ نہیں سکتا لیکن باپ بھی باگ جائے گا وہ ہی بیوی جن کی وجہ سے میں چور چوری کو چوری نہیں سمجھا ڈکیتی کو ڈکیتی نہیں سمجھا جھوٹ کو جھوٹ نہیں سمجھا چاہے وہ جھوٹی بات کہنا پڑے جھوٹی گواہی دینا پڑے بیوی کو کھانا کھلانے کے چکر میں میں نے شریعت کو پامال کیا شریعت کو چھوڑا قرآن کو چھوڑا حدیث رسول کو چھوڑا ساری چیزوں کو چھوڑا بس میرا محض مقصد یہ تھا کہ بیوی کو خوش رکھو وہ بیوی بھی بی بولے گی نہیں تمہیں رکھو ہی نہیں تھا اور وہ بنی بیٹے کے پاس بھی جائیں گا کہ بیٹا تیرے کو میں بہت پیار کر رہا تھا تجھ سے یعنی تیرے لیے میں بہت محنت کیا اور تجھے محنت کر کر کے پڑھایا لکھایا یہ ساری چیزیں پیش کرے گا بولے نہیں بیٹا بھی کام نہیں آئے لیکل لمریم کیوں لیکل لمریم منہم یوم جنشانی یبنی اس وجہ سے کہ ہر انسان اس روز ایک شان ہوں گی ہر انسان کی جو شان میں مبتلا ہو کر انسان پریشان حال میں ہوگا کوئی کسی کا کام نہیں دے گا چاہے ماں ہو باپ ہو بیٹا ہو بیٹی ہو کوئی کسی انسان کسی انسان کا کام نہیں دے گا بس صرف اپنے آمال ہی اس کا کام آئے گا یہ سارے آیت کریمہ ان لوگوں کے رد میں موجود ہیں جن لوگوں کا قیدا یہ ہے کہ میتوں تک ثواب قرآن خانی کے ذریعے سے ان کے علاوہ چالیسواں کے ذریعے سے تیجا کے ذریعے سے قبروں پر آزانوں کے ذریعے سے پہنچایا جا سکتا اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ ان وسائل اور ذرائع اختیار کر کے میتوں تک ثواب پہنچایا جا سکتا تو گویا کہ یہ ساری قرآن آیت کا وہ منکر ہے کیوں اس وجہ سے کہ یہ ساری آیت قرآنیا اس بات سے متصادی میں ٹکراتی ہے اب آئے اس سلسلے میں کچھ احادیث میں آپ کے سامنے گوش بجار کر دوں ناجیرین کرام پہلی حدیث اس طریقے سے انا بی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان انکتا عنہ عملو الا من سلات الا من صدقت انزاریا او اللہ صالح او علم انتفعو به روہ مسلم فی باب ما یلحکو من سوابی الالمین اس باب کے اندر امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کو پیش کر رہے ہیں روایت کا کیا مفہوم ہے راوی حدیث حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا فرمایا جب انسان مر جاتا ہے تو ان کا اعمال کا دروازہ بند ہو جاتا محمد فواد عبدالباقی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد کیا ہے ادامات الانسان ان کا تعانو عمل اسے کیا مراد تو بتاتے ہیں کہ علامہ اس حدیث کا مفہوم یہ پیش کرتے ہیں کہ انسان جب مر جاتا ہے تو ان کا حمال کا دروازہ بند ہو جاتا, ہو جاتا۔ کس ایک ہے منقطع میں طریقے کو جیسے کیا عربی محاورہ جیسے کمان سے میں نے تیر کو اٹھایا اور تیر کو پھینکا تیر کو جب میں پھینک دیا تو کمان سے تیر کا کوئی تعلق نہیں رہا لفظ ان پر ہمیں گور کرنی ہے گرامر کے حساب سے السہم القوس سہم ہوتا تیر قوس کا ہوتا کمان کمان سے تیر کو اٹھایا اور تیر کو پھینکا جیسا تیر پھینکنے کے بعد تیر کا تعلق کمان سے نہیں رہا اسی طریقے پہ انسان کے مر جانے کے بعد انسان کا تعلق عمل سے کچھ بھی نہیں رہا سوائے تین کے تین ذریعہ کیا وہ ایک ان میں سے ایک ہے صدقہ جاریہ میں ایک باغیچہ وقف کر دیا کہ مساکین کے کے لیے لیے یا والوں کہیں پہ مسجد تعمیر کر دی مدر سے تعمیر کر دی تو اس طریقے پہ یہ صدقہ جاریہ یا علم نافع کوئی کتابیں لکھی یا شاگرد چھوڑ کے گئے تعلیم و تربیت دے کے گئے تو اس طریقے پہ اگر کوئی یہ عامال کر کے جائیں تو یہ دوسرا عمل ہے کہ اس طریقے پہ کوئی اگر کام انجام دے کے جائیں تو جب تک یہ چیز جاری و ساری رہیں گی تب تک اس کو سواب پہنچتا رہے گا تیسری چیز یدو لہو تیسری چیز یہ ہے کہ نیک اولاد چھوڑ کے گیا ان کے حق میں باپ کے حق میں ماں باپ کے حق میں اگر وہ نیک دعا کرتا ہو دعا کرتا تو وہ اللہ رب العالمین قبول کرے گا لیکن یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ درخواست ہوتی ہے جیسے مثال اس طریقے پہ اگر کوئی نوکر کسی مالک کے پاس کام کرتا ہے تو اس صورت میں وہ یہ بولتا ہے کہ آپ ان ان فقیر کو کو مسکین جو دروازے پہ کھڑے ہیں ان کو پانچ روپے ادا کر دیں پانچ روپے دے دیں تو یہ درخواست ہوتی ہے کس سیٹ سے درخواست ہوتی ہے یعنی نوکر کا مالک سے ایک درخواست ہوتی ہے ان کے برعکس وہ دے بھی سکتا نہیں بھی دے سکتا کیوں ان کو اختیار ہے لیکن ان کے برعکس اگر نوکر سیٹ سے بولے اس طریقے پہ کہ ان فقیر کو جو دروازے پہ کھڑا میرے سیلری سے آپ کچھ دے دیں تو اس طریقے پہ اگر مالک نہ دے تو وہ ظلم کرے گا اسی وہ تیرے وہ ہے کہ انسان جو خود اعمال کر کے جائے گا اس کا بدل اسی کو دیا جائے گا ان کے علاوہ جو آمال کرے گا وہ ایک درخواست ہوگی درخواست کے شکل میں وہ قبول بھی کی جا سکتی رد بھی کی جا سکتی اور ایک حدیث میں پڑھ دیتا ہوں آپ کے سامنے روایت اس طریقے پہ حدثن عبداللہ بن بکر بناسامیہ أنه قال سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاثة فيرجع إثنان يتبع أهله وماله وعمله فيرجع أهله وماله ويبك عمله روح البخاری فی باب سکرات الموت امام البخاری رحمت اللہ علی اس روایت کو سکرات الموت کے اندر لارے اسی طریقے پہ جس طریقے پہ کیا بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا فرمایا کیا پوری سنجو میں نے آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں کہنا کن سے حضرت بن, بقر بن, عمر بن انہو مالک رضی اللہ تعالیٰ سے تعالیٰ نو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا کیا سنا کہ انسان یہ حدیث ہے رسول کسی بھی انسان کے دل کو دہلانے کے لئے کافی ہے کیا انسان جب مر جاتا ہے تو انسان یعنی میت کا پیچھا تین چیزیں کرتی ہے یتبعو المیت صلی اللہ ستن فیر جو اسنا دو چیزیں لوٹ آتی ہیں کیا کیا پیچھا کرتی ہے یتبعو اہلو امالو یعنی میت کا پیچھا مال اہل اور ان کا عمل کرتی ہے فیرجو اہلہو امالو ان کا اہل اور ان کا مال لوٹ آتا ویبکا ماہو عمل ان کے ساتھ ان کا عمل باقی رہتا یہ حدیث رسول کو میں سر کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کر دوں مختصر طریقے سے وہ کیا یہ حدیث رسول یہ بات بتاتی ہے کہ انسان کہ مر جانے کے بعد کوئی کام نہیں آئے گا گرچہ انسان کتنے بھی خطرناک طریقے سے وہ گھر پہ وہ بگلا وغیرہ تیار کیے ہو بیلڈنگ وغیرہ تیار کیے ہو آئش و آرام کی زندگی بسر کرنے کے لیے انہوں نے اس طریقے کے بنگلہ تیار کیا ہو تو بنگلہ بھی جانے کے لیے تیار نہیں ہو کیوں انسان لیکن جو خود امال کرے گا هُو عمل انسان جو خود اعمال کرے گا اسی کا عمل اس کے ساتھ باقی رہے گا یہ حدیث رسول بھی یہ بات بتاتی ہے کہ انسان کا خود کا کیا ہوا اعمال ان کو فائدہ پہنچائے گا کیوں؟ عمل ہو, ہو کا ضمیر لوٹنا میت کے طرف اس بات کی واضح دلیل ہے کہ انسان جو خود عمل کرے گا اسی کا ثواب اور عجر ان کا نیکی اسی کو دیا جائے گا ان کے علاوہ کسی کو یہ ثواب نہیں پہنچا سکتا کہ کوئی دوسرا عمل کرے اور اس کو ثواب دیا جائے اگر اس پہ ہوتا تو کا لفظ استعمال کیا جاتا استعمال کرنا اس بات کے دلیل ہے اس کے علاوہ کسی دوسرے کو نہیں دیا جائے اور ایک میں پڑھ دیتا ہوں جسے ان کا جو دلیل پکڑتے جس سے اس کا شبہات کا اجالا ہو جائے روایت اس طریقہ نبی حریرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہا رجلا اتا لنبی صلی اللہ علیہ وسلم انہا ابی ماتا و تراکا مالا ولم یوسف اہلی کفران تصدق عن قال نعم رابی حدیث حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ نو وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور انہوں نے سوال کیا کہ میری باپ کی موت ہو گئی میرے باپ نے بہت سارے مال اور زیادہ چھوڑے لیکن وسیعت نہیں کہ فَحَلْ يُكَفْرُ عَنْ عَنَا تَصَدَّقَ عَنْ کیا میں ان کی جانب سے صدقہ کروں تو کفر آدھا ہو جائے گا تو ان کے اعتراضات کا شبہ ان کے شبہات کا جواب اسی حدیث کے اندر موجود ہے وہ کیا کفرہ کا لفظ استعمال ہوا اس حدیثوں کے اندر کیا فَحَلْ يُكَفْرُ عَنْ عَنَا تَصَدَّقَ عَنْ کیا میں انسان یعنی ان کا باپ کے بارے میں ایک اولاد کو باپ کے بارے میں ایک اولاد ہی زیادہ جان سکتا ہے ان کے علاوہ کوئی دوسرا زیادہ نہیں جان سکتا کیوں اس وجہ سے کو معلوم تھا کہ میرا باپ اس گناہ کا مرتکب کر چکا تھا لیکن وہ کفار ادا نہیں کیا تھا کفار ان پہ باقی تھا تو کفرا کا لفظ استعمال کر رہے ہیں تو کفارا میں اپنے باپ کی جانے سے کروں گا تو کیا ان کو ثواب مل جائے گا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائے کہ ہاں اس طریقے پہ ان کو ثواب ملے گا تو یہ حدیث رسول ہمیں یہ بات بتائی کہ انسان جو خود عمل کر کے جائے گا اسی کا ادر و ثواب اس کو دیا جائے گا تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ و رب العالمین ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک امال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ و رب العالمین جتنے دن تک ہمیں دنیا کا اندر قائم و دائم رکھے تو وہ صحیح اور نیک امال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جب بھی ہمارا خاتمہ ہو ایمان باللہ پر خاتمہ ہو اللہ و رب العالمین سے یہ بھی دعا ہیں اللہ و رب العالمین ہمیں کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سمجھ اتعا فرما واخردان الحمد للہ رب العلم و علیکم و اللہ وبرکاتہ بسم الله الرحمن الرحيم وما الحياة الدنيا إلا لعب وله وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون